ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھٹھے میں خبر ڈیندا ہلوں تو ٹھٹھے جے مختلف محلن میں گٹرن جے پانی شہرن جا رستہ روکے چھڈیاں ہوڈا سجو شہر گندے پانی میں تبدیل تھی ویو ہے گندگی سبب چمڑی جی بیمارین جو وائرس پکڑجن جو خطرو ہوڈا شہر میں صفائی نہ تھن سبب سماجی اگوان شہرن پاراں احتجاج کرن جو چتا ڈیندے چے ہے تے تاریخی شہر ٹھٹھو کامورن لوٹیرن بے دھیانی سبب گندگی جے ور چڑھی ویو ہے شہر جا ابوج رواسی ان گندگی میں زندگی گزارن تے مجبور ہیں ان وسوارن کا اپیل کی ہے تے صفائی کے نظام کے بہتر کیو ونجے بی صورت میں احتجاج جو دائرہ ودائے ویندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com